अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के जो सरकारी इदारे हैं वो कौमी ख़जाने के ऊपर कितना बड़ा बोझ बन चुके हैं और हुकूमत पाकिस्तान और वज़ारत ख़जाना इन सरकारी इदारों की बेहतरी के लिए क्या इक़दाम कर रही है। नाज़रीन, आज वज़ारत ख़जाना की जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि पाकिस्तान के जो सरकारी इदारे हैं उनके नुकसानात तकरीबन 6 खरब यानी कि 6000 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। ये कोई 1 लाख 2 लाख या फिर 1 अरब 2 अरब रुपए की बात नहीं हो रही, ये 6000 अरब रुपए की बात हो रही है जो कि कौमी ख़जाने के ऊपर बोझ है। और ये बोझ नाज़रीन जो रिपोर्ट बता रही है उसमें ये लिखा गया है कि 2014 से लेकर दिसंबर 2023 तक यानी कि तकरीबन कोई 10 साल का अरसा बनता है। इन 10 सालों में पाकिस्तान के जो सरकारी इदारे हैं वो कौमी ख़जाने का 6000 अरब रुपए खा चुके हैं। ये 6000 अरब रुपए नाज़रीन किसने अदा किए हैं? यकीनन ये जो पाकिस्तान के गरीब अवाम है जिनसे हुकूमत पाकिस्तान टैक्स वसूल कर रही है, ये उनका पैसा है जो कि सरकारी इदारे सालाना बुनियादों पर अपने नुकसानात करके हुकूमत को ये बता देते हैं कि इन इदारों की कारकर्दगी बेहतर नहीं है और ये मुसलसल नुकसान में जा रहे हैं। इसमें नाज़रीन आप देखें तो सबसे बड़ा जो नुकसान है वो पाकिस्तान का पावर सेक्टर है, यानी कि बिजली की जो कंपनियां हैं वो मुसलसल नुकसानात कर रही हैं। बिजली की जो कंपनियां हैं उनमें एक अंधेर नगरी चौपट राज लगा हुआ है और वहाँ पर जितने भी अफसरान हैं, ब्यूरोक्रेसी है, मुलाजमीन है, अमला है, एक तो उनको बिजली भी मुफ्त मिलती है और दूसरा फिर जो चोरी की कीमत है वो भी वो पाकिस्तान के गरीब सारिफिन से वसूल कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं नाज़रीन कि पाकिस्तान में बिजली की कीमत इस वक्त एक घरेलू सारिफ के लिए 80 रुपये फ़ी यूनिट तक पहुँच चुकी है और इसमें जो सबसे ज़्यादा इजाफ़ा होता हुआ दिखाई दे रहा है वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान जो बिजली के कारखाने हैं उनको कैपेसिटी पेमेंट की मद में मुसलसल अदायगियाँ कर रही हैं। सालाना कोई 2000 अरब रुपए के करीब कैपेसिटी पेमेंट भी जा रही है और इसके साथ साथ जो लाइन लॉसेस हैं बिजली की कंपनियों के वो भी मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान का जो सर्कुलर डेट है वो भी मुसलसल बढ़ता जा रहा है और ये सर्कुलर डेट, कैपेसिटी पेमेंट और लाइन लॉसेस, ये सारे का सारा का बोझ जो है वो एक गरीब सारिफ उठा रहा है। अब हम आपको बताते हैं कि कौन से वो ऐसे इदारे हैं जो कि हुकूमत पाकिस्तान को और कौमी ख़जाने को मुसलसल नुकसान पहुंचा रहे हैं। जो जुलाई 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक की रिपोर्ट है उसमें हुकूमत पाकिस्तान ख़ुद ये एतराफ़ कर रही है कि ऐसे इदारे हैं जिन्होंने सिर्फ 6 महीने के अंदर 408 अरब रुपए का नुकसान किया है। इसमें नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो है उसके नुकसानात सबसे ज़्यादा हैं और ये तकरीबन 151 अरब 32 करोड़ रुपए के लगभग बनते हैं। इसी तरह क्वेटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के नुकसानात 56 अरब रुपए हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA इसने 6 महीने के अंदर 51 अरब 76 करोड़ रुपए का नुकसान किया है। पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी का जो नुकसान है वो 6 महीने में 39 अरब रुपए का हुआ है। पाकिस्तान रेलवेज़ जिसको कई हुकूमतें चलाने की कोशिश कर रही हैं, इसको प्राइवेटाइज़ करने की कोशिश की गई लेकिन इसकी हालत जो है वो सुधरने का नाम नहीं ले रही। इसका जो नुकसान है वो 23 अरब 60 करोड़ रुपए सिर्फ 6 महीने में नुकसान हुआ है। तो पाकिस्तान रेलवेज़ और PIA की ये बात मुसलसल की जाती है कि ये जो इदारे हैं इनको चलाना हुकूमत का काम नहीं है बल्कि प्राइवेट सेक्टर को इसमें आना चाहिए और इन इदारों को बेच देना चाहिए ताकि ये जो नुकसान है, एक गरीब आदमी जो ये जो नुकसान बर्दाश्त कर रहा है और कौमी ख़जाने पर बोझ आ रहा है, इस नुकसान को किसी तरह ख़त्म किया जा सके। लेकिन हुकूमत जो है वो आप देखें कि पिछले 2-4 महीनों के दौरान पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की निजकारी की कोशिश करती रही है लेकिन हुकूमत पाकिस्तान को इसका कोई ख़ास रेस्पॉन्स नहीं मिला, बल्कि जो निजकारी की कोशिश की गई वो भी मुकम्मल तौर पर नाकाम हुई और जो बोली दहिंदा थे जिन्होंने इसकी ऑक्शन में PIA के ऑक्शन में हिस्सा लिया था वो कोई 10 अरब रुपए के करीब इन्होंने बोली लगाई थी, लेकिन 10 अरब रुपए में भी कोई लेने वाला नहीं है।
اب پی آئی اے کی حالت یہ ہے کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کو مفت بیچ دیں تو بھی کم از کم یہ جو خسارہ ہے پی آئی اے کا 51 ارب 76 کروڑ روپے جو کہ 6 مہینے کا ہے یہ ختم ہو سکتا ہے۔ ویسے اگر پی آئی اے کے نقصانات دیکھیں تو وہ کوئی 800 ارب روپے کے لگ بھگ ہیں، جس میں سے جو پی آئی اے کی نجکاری کی کوشش کی گئی تھی اس میں حکومت پاکستان یہ کوشش کر رہی تھی کہ 600 ارب روپے کے نقصانات جو ہیں وہ خود حکومت پاکستان رکھ لے اور 200 ارب روپے کے نقصانات جو بھی کمپنی پی آئی اے کو خریدے گی اس کو ٹرانسفر کر دیے جائیں گے، لیکن یہ جو کوشش تھی یہ بھی ناکام رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ سکھر الیکٹرک سپلائی کمپنی کا جو خسارہ ہے وہ 20 ارب 90 کروڑ یعنی کہ تقریباً 21 ارب روپے کا خسارہ سکھر الیکٹرک سپلائی کر رہی ہے۔ پاکستان اسٹیل ملز کا نقصان 14 ارب 41 کروڑ روپے کا رہا ہے اور اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کا نقصان 12 ارب 16 کروڑ پہ بن چکا ہے۔ اسلام آباد آئسکو جو ہے اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک بہترین کمپنی ہے اور اس کو ہم پروفٹ پر بیچیں گے، لیکن جو دستاویز ہے وزارت خزانہ کی وہ یہ بتا رہی ہے کہ اس کا نقصان بھی 12 ارب 16 کروڑ روپے تک پہنچ چکا ہے۔ جینکو 2 ایک کمپنی ہے جو کہ بجلی کی کمپنی ہے، اس کا نقصان 8 ارب 36 کروڑ روپے تک پہنچ چکا ہے۔ اور ناظرین حیران کن طور پر آپ کو بتاتے ہیں کہ پی ٹی سی ایل جو کسی زمانے میں ایک پروفیٹیبل کمپنی تھی، منافع بخش ادارہ تھا، اس کا اب نقصان ہونا شروع ہو چکا ہے اور اس کا جو نقصان ہے 6 مہینے کا 7 ارب 77 کروڑ روپے تک پہنچ چکا ہے۔ آپ خود اندازہ لگائیں ناظرین، پی ٹی سی ایل کو حکومت پاکستان نے پرائیویٹائز کر دیا تھا اور اس کے جو شیئرز ہیں وہ بیچ دیے گئے تھے، کوئی 49% کے قریب شیئرز اس کے بیچے گئے تھے، 51% کے قریب شیئر اب بھی حکومت پاکستان کے پاس ہیں۔ یہ اب منافع بخش ادارہ نہیں رہا بلکہ اب یہ نقصان کرنا شروع ہو چکا ہے اور 6 مہینے میں پی ٹی سی ایل کا نقصان جو ہے وہ بھی 7 ارب 77 کروڑ روپے تک ہو چکا ہے۔ پاکستان پوسٹ جس کے ذریعے کسی زمانے میں ڈاک چلتی تھی اس کا نقصان 5 ارب 52 کروڑ روپے کا ہے۔ حیدرآباد الیکٹرک سپلائی کمپنی کا بھی نقصان 5 ارب 27 کروڑ روپے کا ہے اور سوئی سدرن گیس کمپنی جو کہ سوئی سدرن ہے اس کا نقصان 4 ارب 66 کروڑ روپے تک ہو چکا ہے۔ ٹرائبل الیکٹرک سپلائی کمپنی کا نقصان 2 ارب 64 کروڑ ہے اور یوٹیلٹی سٹورز کارپوریشن کا نقصان 2 ارب 12 کروڑ روپے تک پہنچ چکا ہے۔ ناظرین یہ وہ ادارے ہیں جو کہ حکومت پاکستان کو مسلسل نقصان پہنچا رہے ہیں اور قومی خزانے پر ان کا جو بوجھ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اب حکومت پاکستان کی یہ دستاویز یہ بھی بتا رہی ہے کہ جو لائن لاسز ہیں بجلی کی کمپنیوں کے، ان کا جو حجم ہے وہ 1 ارب ڈالر تک پہنچ چکا ہے۔ صرف لائن لاسز جو ہیں وہ 10 سے 15% تک بتائے جاتے ہیں، لیکن آن گراؤنڈ بجلی کی جو لائن لاسز ہیں وہ کوئی 15% سے بھی زیادہ ہیں، جو کہ 3 روپے فی یونٹ تک بنتے ہیں۔ اب حکومت پاکستان نے ایک ٹاسک فورس بنائی ہوئی ہے اور یہ کوشش کر رہی ہے کہ جو لائن لاسز ہیں اگر اس کو 3 روپے فی یونٹ سے کم کر کے ہم 1.5 روپے فی یونٹ تک لے آتے ہیں تو جو بجلی کے صارفین ہیں ان کو 1.5 روپے فی یونٹ اس لائن لاسز کی مد میں مل سکتا ہے۔ اسی طرح جو ٹاسک فورس ہے جو کہ آئی پی پیز کے ساتھ مذاکرات کر رہی ہے اور یہ کوشش کر رہی ہے کہ کیپیسٹی پیمنٹ کو کم سے کم رکھا جائے، اس کی اب یہ بھی کوشش ہو سکتی ہے کہ جو بجلی کے بلوں میں عام صارفین پر ٹیکسز لگ کر آتے ہیں ان کو کسی طرح اگر آدھا کر دیا جائے تو بھی بجلی کے جو صارفین ہیں ان کو ریلیف مل سکتا ہے۔ ناظرین یہ وزارت خزانہ کی رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ حکومت پاکستان نے صرف 6 مہینے کے دوران ان اداروں کی حالت کو بہتر کرنے کے لیے 430 ارب روپے کی ان کو مالی معاونت فراہم کی ہے۔ اس میں 120 ارب روپے کی گرانٹس ہیں، 231 ارب روپے کی سبسڈیز ہیں اور 85 ارب روپے کا قرضہ ہے۔ لیکن اس کے باوجود جو حکومت پاکستان کی مالی معاونت ہے اس کے باوجود ان اداروں کے نقصانات کسی بھی طرح کم نہیں ہو رہے۔ آئی پی پیز اور جو بجلی کے کارخانے ہیں ان کے کیپیسٹی پیمنٹ کا معاملہ سابق نگراں وزیر گوہر اعجاز نے اٹھایا تھا اور ان کی کاوشوں کی وجہ سے حکومت پاکستان جو ہے وہ مختلف آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کر رہی ہے اور ان کے جو کانٹریکٹس ہیں جو کہ 25 سال پرانے کانٹریکٹس ہیں ان کو ختم کر رہی ہے، جس سے یہ ایک توقع ہے اور امید ہے کہ بجلی کی جو قیمت ہے وہ 8 سے 10 روپے فی یونٹ سستی ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کا جو دار و مدار ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ
جو ٹاسک فورس ہے وہ کس حد تک اپنی جو معاملات ہیں ان کو آگے لے کر چلتی ہے، لیکن جب تک ان سرکاری اداروں کے نقصانات کم نہیں ہوتے، ان کا خسارہ کم نہیں ہوتا، قومی خزانے پر یہ بوجھ اسی طرح بڑھتا رہے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔